बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं और लाइफ कोच भी हैं। डॉक्टर साहब से आज डिस्कस करना है जी इमरान खान साहब के हवाले से और बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से। इमरान खान साहब की आँख का मसला आया, वो पूरी दुनिया को ही पता था कि जी आँख का मसला आया। और उसके अलावा उनके वकील सलमान सफदर साहब की उनसे मुलाकात हुई तो उसमें उन्होंने कहा कि जी खान साहब कहते हैं कि जी 15% मेरी आँख से नज़र आ रहा है। उसके अलावा अब बुशरा बीबी की अगर बात करें तो बुशरा बीबी की दाईं आँख का ऑपरेशन हुआ। फैमिली को भी एतमाद में नहीं लिया गया और उनको अस्पताल मुंतकिल किया गया, उनका ऑपरेशन हुआ। और उसके अलावा उनकी बहन मरीम जाज़ भट्टू साहिबा कह रही हैं कि जी हम मुझे पक्का पता है कि जी बुशरा बीबी को जहर दिया गया। उनकी सेहत के हवाले से भी पूछेंगे और पूछेंगे कि जी क्या ऐसे कोई मामलात चल रहे हैं। और उसके अलावा खान साहब का जायचा क्या कह रहा है, पीटीआई का जायचा क्या कह रहा है, क्या पीटीआई आने वाले वक्त में स्ट्रांग होगी या पीटीआई मंजर आम से गायब होती नज़र आ रही है। सोहेल आफरीदी साहब के हवाले से भी पूछेंगे और अलीमा खान साहिबा के हवाले से भी पूछेंगे कि जी वो लगातार कोशिशें कर रही हैं मुलाकात के हवाले से। हर हफ्ते वो अडियाला के बाहर जाती हैं, कारकुनों को भी बुलाती हैं मगर कारकुनान वहाँ पर नहीं आते। अब आगे क्या होने वाला है वो डॉक्टर साहब से ही पूछते हैं कि जी सबसे पहले पूछूंगा बुशरा बीबी के हवाले से, फिर इमरान खान साहब के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर पहले तो खान साहब की आँख का मसला आया, अब जो बुशरा बीबी साहिबा की आँख का मसला आया, उनको भी मुंतकिल किया गया और उनकी भी आँख का ऑपरेशन हुआ। तो और उनकी बहन ये क्लेम कर रही हैं कि जी उनको जहर दिया गया। क्या जान को ख़तरा या कोई ऐसे मामलात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, जो तमाम जहानों का शहंशाह है, खालिक है, मालिक है, माबूद है, और सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कोई ज़ात ऐसी नहीं है जो आलिमुल गैब हो। बेशक। ये एस्ट्रोलॉजी जो है ये कोई गैब का इल्म नहीं है, और जो लोग इसको गैब का इल्म समझते हैं वो बेशक इसको ना देखा करें। इतना पक्का अगर ईमान है, आप आते हैं, वीडियो देखते हैं, कमेंट करते हैं कि ये शिर्क है, इसका मतलब वीडियो आपने भी तो देख ली। हाँ, आप आई ना एस्ट्रोलॉजी की तरफ, अगर आपको इतना बुरा लगता है तो। ये बिल्कुल, एक इल्म है, और हर इल्म की जो है एक हद मुकर्रर अल्लाह ताला ने बिल्कुल, की है। बिल्कुल, ठीक है, हम उस हद से आगे जा ही नहीं सकते। बिल्कुल, ये डॉट कनेक्टिंग है, अंदाजे हैं, प्रोबेबिलिटीज हैं, कैलकुलेशंस हैं। कैन बी रॉन्ग, कैन बी राइट। बिल्कुल, अगर अपने ईमान का हिस्सा बना लेते हैं, या मैं ऐसा बता रहा हूँ कि जी जो मैंने कह दिया ना बात वही है, तो मैं भी गलत हूँ और आप भी गलत हैं। बिल्कुल। इसको सिर्फ इल्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा करें। ठीक है। अच्छा, अब इमरान खान साहब का जायचा जो है वो हम देख लेते हैं। मैंने तो आपके साथ जो वीडियोस पहले भी की, मैंने कहा जी कि वो मुंह के ज़रिए कुछ चीज़ ऐसी मैदे में गई है कि जिसकी वजह से कोई चीज़ इफ़ेक्ट है। अब ये मैं नहीं कह सकता जी दी गई है या ये मतलब, अब छठा घर जो इमरान खान का है उसमें राहु है, पाइसेस है, उसके अंदर राहु है, नेगेटिव प्लेनेट है, मगर ये कि अपनी ताकत जो है वो अब है वो रेट्रोग्रेड। तो बात ये है कि इमरान खान साहब जो भी खाएं देख के खाएं ना, या बुशरा भी खाएं, जो भी देख के खाएं। अब देख के खा सकते हैं, अब उसके अंदर क्या है वो तो नहीं उनको पता चल सकता, बहरहाल देख के खाना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि सूरह कुरैश है ना जो, वो अगर आप पढ़ के कोई भी चीज़ खा लेते हैं ना, तो अगर उसमें कोई चीज़ ऐसी भी है तो वो असर नहीं करेगी। ईमान आपका जो है वो पुख्ता होना चाहिए। अच्छा, बहरहाल ये तो खैर मैंने बात की है, जो आजमाई हुई बात है बहुत सारी जगहों पे। इमरान खान साहब का जो जायचा है ना, उसमें जो 7वां घर है ना वो बनता है एरीज। उसके अंदर मार्स, सन, मरकरी, सैटर्न, नेपच्यून, ये अब धोखाधड़ी इमरान खान साहब के साथ चल रही है उनके साथियों के हवाले से। मैं सबका नहीं कह रहा, कुछ जो अब एक किस्सा पारीना बनने लगे हैं, पीटीआई से निकलने लगे हैं। पीटीआई से उनकी जान छूट जाएगी और पीटीआई की जान वो छोड़ देंगे। ठीक है, अच्छा। इमरान खान साहब ऐसे वक्त में ज़ाहिर है जिस एज में है वो 73 साल 7 महीने और कुछ दिन उनकी एज है। इस एज में है तो ये है कि वो अब जिस वक्त अपनी पार्टी को टेक ओवर करते हैं ना दोबारा, तो बड़े महदूद से लोग रह जाएंगे, नए सिरे से आप समझ लें यंग लोग जो हैं, नौजवान, वो इनकी पार्टी को ज्वाइन करते हुए नजर आएंगे। अच्छा। दूसरा ये है कि जायचे से हटके ना, इमरान खान साहब को एक मशवरा है, मुफ्त है वैसे,
جس کی کوئی قدر نہیں ہوتی. عمران خان صاحب کو چاہیے کہ سیاست چھوڑیں اور اپنا زندگی گزاریں جا کے کسی اور ملک میں. یہاں پہ مطلب وہ جن کو دیکھتے رہے, بالکل وہ کہتے ہیں مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے. تو بھائی میں تو یہی کہوں گا کہ جائیں اپنا کریں, مگر یہ کہ کمنٹس میں جو لوگ گالیاں بدتمیزیاں اور یہ وہ کرتے ہیں, انہی کی وجہ سے نا عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان حالات میں ہیں. ورنہ عمران خان صاحب کا تو ذائچہ پچھلے سال جون جولائی میں کلیئر ہو گیا تھا جیل والے معاملات سے. آپ کے ساتھ ویڈیوز آن ریکارڈ ہیں. بالکل. تو یہ ہے کہ جذبے کا مظاہرہ اور باتیں اور ایسے ٹھیک کرتے رہیں, آپ بہتر سمجھتے ہیں. مسئلے مسائل ہیں نا اصل میں بہت سارے زندگی میں, تو عمران خان کو اتنا بڑا مسئلہ ہے نہیں اب. ٹھیک ہے. تو ان کی پارٹی بھی بتا رہی ہے, بڑے لیڈرز کے لیے ملاقات کی لسٹ جاتی کوئی بھی نہیں جاتا. بالکل ٹھیک ہے نا. تو اب وہ والے لوگ جو پہلی دفعہ اسمبلیوں میں بیچارے آئے, ہاں جی وہ انجوائے کر رہے ہیں عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ لے کے, تو بالکل وہ کہاں جائیں گے؟ سارے کے سارے نہیں, ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو چاہیں گے کہ یار اللہ کرے جھوٹ ہی ہو جائے نہ ہی آوے باہر. تو ٹھیک ہے, عمران خان صاحب کو ویسے مشورہ تو یہی ہے, ان کی بیگم کو بھی, اور چھوڑیں اور سیر سپاٹا کریں, کرکٹ پہ کمنٹریز کریں, بکس لکھیں. ٹھیک ہے سر. بشرا بی بی کی اگر بات کریں تو ان کی بھی آپ نے بتایا کہ صحت کے معاملات ہیں, مگر بہت زیادہ جان کو خطرہ یا اتنے معاملات تو نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ قید میں ہوتے ہیں نا, تو آپ کے اپنے اختیار میں کیا ہوتا ہے؟ بالکل کچھ بھی نہیں ہوتا. بالکل ایسے ہی آپ تو دوسرے کے رحم و کرم کے اوپر ہوتے ہیں. بالکل. تو یہ سوال کا جواب یہی ہے کہ ظاہر ہے. ٹھیک ہے. تو سر آپ نے کئی بار کہا ہے کہ پی ٹی آئی نئی شکل کی ہوگی, کیا یہ ٹائم قریب ہے کہ پی ٹی آئی یا غائب ہو جائے گی یا شکل بھی نہیں ہوگی؟ وہ کئی لوگ کہتے ہیں جی پی ٹی آئی نے عمران خان کو نکال دیا. ہاں ایسی باتیں بالکل پڑھنے کو ملتی ہیں. بات تو صحیح ہے, عمران خان کدھر ہے؟ بالکل کہیں پہ بھی نہیں ہے پی ٹی آئی میں. تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے, اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے ہر پارٹی کا. تو عمران خان جب آئے گا باہر تو اپنی پارٹی نہیں بنا لے گا نئے سرے سے. آنے والے وقت میں کوئی مذاکرات نظر آ رہے ہیں؟ مذاکرات جو ہونے تھے نا وہ کافی ساری چیزیں ہو چکی ہیں. ظاہر ہے بس عمران خان 24 گھنٹے جو ہے وہ کسی نہ کسی کی ایکسیس میں تو ہوتے ہی ہوں گے. بالکل. تو بات تو ہوتی ہوگی اور ہوئی بھی ہوگی. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. ہاں, تو اب یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, کریں گے کبھی زندگی نے اگر موقع دے دیا تو. ٹھیک ہے, زندگی موقع دے گی. دیکھیں لوگ کہتے ہیں آپ ڈرتے ہیں, تو آپ بڑے دلیر ہیں یار. ٹھیک ہے سر. خان صاحب کی عدالتوں پہ بڑا وہ ہے کہ جی اعتماد ہے کہ عدالتوں سے مجھے انصاف ملے گا. 190 ملین پاؤنڈ میں بھی پیش رفت ہوئی ہے. آنے والے ٹائم میں ڈریگ ہو جائے گا, عدالتوں سے یہ ڈریگ ہو جائے گا تھوڑا سا, مگر الٹیمیٹلی انصاف جو ہے نا عمران خان ٹھیک ہے. صاحب کو وہ عدالتوں سے ہی, ٹھیک ہے, قانون سے ریلیٹڈ معاملات کو جو لوگ ہینڈل کرتے ہیں وہیں سے. ٹھیک ہے. خان صاحب نے سہیل آفریدی صاحب کو بھی اپنا اوپننگ بیٹسمین کہا, پھر اس کے بعد اچکزئی صاحب بھی آئے, ان کو بھی کہا. یہ سارے لوگ ایک سائڈ پہ ہو کے بیٹھ کے ہیں. اب کوئی آنے والے ٹائم میں پیش رفت نظر نہیں آ رہی کہ یہ لوگ کچھ کریں گے. علامہ ناصر عباس صاحب بھی ساتھ تھے, مگر یہ لوگ اس طرح سے فرنٹ فٹ پہ نہیں آ رہے جس طرح سے خان صاحب نے بڑے اعتماد سے کہا تھا کہ جی میری جنگ یہ لڑیں گے آگے ہوگی. بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ شاید درون پردہ ہو چکی ہیں, اس لیے بھی یہ لوگ ہیں کریڈیبل لوگ جن کے آپ نے نام لیے ہیں, یہ شاید ممکن ہے کسی وجہ سے چپ ہو کے بیٹھے ہو. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کا ذائقہ تو نہیں, مگر یہ ہے کہ جب ٹائم انہوں نے حلف کا تھا, سلیکشن کا تھا, وہ ویک ٹائم تھا. تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا, اندازہ اپنا بیان کیا تھا کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ کنٹروورسیز نہیں رہیں گے. ٹھیک ہے. تو اب ان کے اوپر بہت ساری جگہوں پہ شک بھی کیا جا رہا ہے, اور یہ سارا کچھ سیاست کا حصہ ہے. اچھا, تحریک تحفظ آئین پاکستان نے بھی اعلان کیا کہ جی 25 اپریل سے جلسے کریں گے. جی. تو پی ٹی آئی بھی کیا ان کا ساتھ دے گی؟ یہ جلسے کچھ عوام سڑکوں پہ آتی نظر آ رہی ہے. یار آئین کی حفاظت ہو تو رہی ہے, اور کس طرح کرنا چاہ رہے ہیں مجھے نہیں پتا کیا ہے یا کیا نہیں ہے. اتنا بہترین طریقے سے آئین کی حفاظت ہو رہی ہے,
حقوق کا خیال رکھا جا رہا ہے، تحفظ دیا جا رہا ہے آئین پاکستان کو، اس سے اچھی گورنمنٹ آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ سارا کچھ ہو رہا ہے جل سے ول سے جو ہیں وہ مجھے نہیں لگتا کہ اتنی کوئی کامیابی لائیں، اتنا اچھا حساب کتاب چل رہا ہے۔ ہاں یہ جو ہے نا کیا نام ہے اس کا، تحریک انصاف، مجھے تو اب نام بھی بھولتا جا رہا ہے، تحریک انصاف جو ہیں یہ جو ینگسٹرز ہیں نا، یہ کوئی ریفارمز والا کام اپنے حساب سے لے کے چل سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، علیمہ خان صاحبہ ہر ہفتے ملاقات کے لیے جاتی ہیں مگر ملاقات نہیں ہوتی، انہوں نے اب 10,000 لوگوں کا بھی بلایا کہ جی آئیں گے اور کچھ پیش رفت ہوگی، کچھ اڈیالہ کے باہر کچھ اس طرح کا ہوگا۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ اب عوام میں مقبولیت عمران خان کی کم ہوتی جا رہی ہے، عوام اس طرح سے فرنٹ فٹ پہ نہیں آ رہی؟ کیونکہ خان صاحب کی سب سے بڑی طاقت ہی عوام تھی۔ یہ سوال آپ نے جو مجھ سے کیا، اس کا جواب آپ خود ہی دے دیں، اس میں اسٹرالوجی کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ مگر چلیں ایک پوائنٹ جو ہے وہ میں عرض کر دیتا ہوں، عمران خان صاحب جو ہیں وہ پبلک کے دلوں میں تو ہیں، بالکل اس کا اظہار وہ نہیں کرتے ٹھیک ہے، یا نہیں کر پاتے، اس کی وجہ مجھے نہیں پتا کہ کیا وجہ ہے اس کی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، شاید آپ کو بھی نہیں پتا ہوگی۔ مجھے بھی پتہ نہیں ہے، میں اس لیے پوچھنا چاہ رہا تھا تو کہ یہ ہاں ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں اگر پاپولیرٹی کے حساب سے دیکھتے ہیں تو پاپولیرٹی تو ہے، بالکل مگر اب وہ ایگزیبٹ کیوں نہیں ہو رہی وہ مجھے نہیں پتا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، عمران خان صاحب کا ذائچہ ڈسکس کیا، پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی ڈسکس کیا کہ جی پی ٹی آئی کا آنے والا مستقبل کیسا ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ سر، السلام علیکم۔